अच्छा ना मुझे, मैं तुम्हारा दोस्त हूं इबलीस, मैं तुम्हारे साथ रहता हूं आदम की औलाद, खा रहा हूं पी रहा हूं सो रहा हूं तुम्हारे साथ, और तुम कुछ नहीं जानते। याद करो, याद करो जब मैंने तुम्हें बहकाया और तुम्हें जन्नत से निकाल दिया गया, तब से अल्लाह तुम्हें तंबीह कर रहा है, और तुम बहुत बेवकूफ हो कि तुम बस मुझे सुनते हो। अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो, उसका कहा क्यों नहीं मानते, और अगर मुझे ना पसंद करते हो तो मेरी बात क्यों सुनते हो, और इस सब के बाद तुम जन्नत में भी जाना चाहते हो। मुझे हजार बरसों का तजुर्बा है तुम्हें बहकाने का और बेवकूफ बनाने का, और फिर तुम पर हंसने का, और तुमने हमेशा अपने आप को बेवकूफ साबित किया है, और तुम मिट्टी के हिस्से हो, इसलिए मैं जैसे चाहूं तुम्हें शक्ल दे दूं, जबकि मैं कुछ नहीं कर सकता सिवाय इसके कि तुम्हारे कानों में वसवसे करूं, और तुम सुनोगे और वैसा ही करोगे जैसा मैं कहता हूं। मुझे पता है कि अगर मैं कहूं कि बुतों की पूजा करो तो तुम इनकार कर दोगे, क्योंकि तुम अपने खुदा के सामने मजहबी रहना चाहते हो, पर तुम बहुत झूठे हो। क्या ऐसा नहीं है कि तुम हर चीज की इताअत करते हो जो तुम्हारे दरमियान है, अपने नफ्स की और अपनी पढ़ाई की, अपने पैसे की और जिंस की? मैंने तुम्हें हर उस चीज की इताअत करा दी जिसकी कोई कदर नहीं, और इसकी जैसा कि आग, शोला, धुआं, बुराई, मेरा हिस्सा आग। मैंने सिर्फ अपने लिए तुम्हें इसकी इताअत कराई। क्या यह तुम्हें मुतमईन करती है कि तुम्हारे मिजाज के मुताबिक है? क्या तुमने कुरान में इसके खिलाफ आयत नहीं पढ़ी है? तुम मुझे नहीं बल्कि अपने आप को बेवकूफ बना रहे हो। मैं सिर्फ तुम्हारी बेवकूफी और बढ़ा देता हूं, और तुम्हें इस तरह जलाया जाएगा जैसे तुम अपनी सिगरेट जलाते हो। मैं तुम्हारे दरमियान आ जाऊंगा। क्या तुम मेरे ऊपर से जन्नत में जाओगे तो तुम्हें मेरे पीछे आना होगा, मैं तुम्हारा पीछा करूंगा। मैंने तुम्हें हमेशा पकड़ा है ऐ आदम की औलाद। क्या तुम इस तरह बाहर जाओगी? लोग क्या कहेंगे? तुम्हारा चेहरा अजीब लग रहा है, तुम्हारी आंखें सूज रही हैं, जैसे तुम अभी उठी हो। नहीं नहीं नहीं, तुम्हें कम से कम थोड़ा सा मेकअप कर लेना चाहिए, बहुत थोड़ा सा, किसी को पता नहीं चलेगा। क्या तुम किसी मरने में जा रही हो? और खुदाया तुम ये क्या पहन रही हो? ये काला थैला लग रहा है, क्या तुम दोस्तों से मजाक उड़वाओगी? तुम्हें और कुछ नहीं मिला सिवाय तुम अपनी माँ की अबा पहनो। तुम्हें अच्छी अबा लेना चाहिए जो तुम पर अच्छी लगे। तुम्हें किसने पूरे बाल छुपाने को कहा है? स्कार्फ थोड़ा ढीला करो, कोई तुम्हें नहीं काटेगा। अब तुम बहुत अच्छी और खूबसूरत लग रही हो, और तुम्हारा हिजाब भी वैसे का वैसा ही है। हाँ हाँ, मैं आ रही हूँ भाई। तुम इसे हिजाब कहते हो? ये कॉल ऑफिस होगी, अब इनसे क्या कहूँ? कह दो कि कार खराब हो गई है। ये कहूँ कि आज फिर गाड़ी खराब हो गई? इनसे कह दो कि तुम्हारी दादी गुजर गई है। फिर दादी? मेरी कितनी दादियाँ गुजरेंगी? बस आज मैं उन्हें सच बता ही देता हूँ कि मैं देर से उठा था। रुको रुको रुको।
हेलो, मेरी तबीयत बहुत खराब है, मैं रात भर सो नहीं सका। मेरी बेटी को भी बुखार है, मुझे उसे डॉक्टर को दिखाना पड़ा। खुदा का शुक्र है आप तो बहुत बेहतर है। क्या तुम मेरी हाजिरी लगा दोगे? शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। اے ابن آدم، اپنی تنخواہ حرام طریقے سے کمانا۔ کریاتی، کیا تم یہاں آؤ گی؟ یہ کیا کریاتی، کیا یہاں آؤ گی؟ کیا تم دوست کو بلا رہی ہو یا رشتے دار کو؟ وہ صرف ایک نوکرانی ہے، تمہیں اس کے ساتھ سختی کرنی چاہیے، تمہیں اس سے غصہ کرنا چاہیے، ورنہ وہ بگڑ جائے گی۔ کریاتی، تم ابھی بھی اسے بگاڑ رہی ہو، اس لیے وہ اب تک تمہیں نظر انداز کر رہی ہے۔ ملازم تب سنتے ہیں جب بے عزت ہوں۔ کریاتی، یہاں آؤ جلدی بے وقوف۔ جی مالکن جی، میں نے تمہیں کتنی بار کہا ہے، جو کر رہی ہو اسے چھوڑ دو، میں بلاؤں فوراً آ جاؤ۔ معاف کیجیے، میں کھانا کھا رہی تھی۔ تمہیں کھانے کے علاوہ کوئی اور کام بھی ہے؟ اپنے آپ کو مالکن مت سمجھو، میں تمہیں اپنے گھر صرف کھلانے کے لیے نہیں لائی ہوں، اس مہینے کوئی تنخواہ نہیں ملے گی، سمجھی؟ اسے کیوں رحم کرنا چاہیے؟ خدا کے رحم کا انتظار کیوں کیا جائے؟ محمد، چھوڑ دو، جیسے تم نے سنا ہی نہیں۔ محمد، تم یہاں ہو؟ کیا تمہیں میری آواز نہیں آئی؟ کیا آپ نے بلایا تھا؟ ہاں بیٹا، میں ڈاکٹر کے پاس جانا ہے، میں نے اپوائنٹمنٹ لیا ہوا ہے۔ کیا تم انہیں لے کر جاؤ گے؟ کیا یہ صحیح ہے کہ تم فائنل میں چھوڑ دو گے؟ ڈرائیور کہاں ہے؟ ماں، ڈرائیور کے ساتھ جانے میں کیا ہے؟ بیٹا، ڈرائیور تمہاری بہن کو لینے گیا ہے۔ بس ایک منٹ، جیسے ہی میچ ختم ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، میں نے بڑی مشکل سے اپوائنٹمنٹ لیا ہے۔ یہ بہت ضدی ہے، ان سے کہو کہ ٹیکسی لو اور میری جان چھوڑ۔ آپ ٹیکسی کیوں نہیں لے لیتی؟ ہیلو، تم لوگ میچ کے لیے ناصر کیا ہو؟ ٹھیک ہے، میں آ رہا ہوں، میں کچھ ہی دیر میں وہاں پہنچ جاؤں گا۔ خدا رحم کرے اور اسے ہدایت دے۔ وہ اب بھی اسے دعا دے رہی ہے۔ جنت کو بھول جاؤ اور فٹ بال میچ دیکھو۔ بسم اللہ کہیے۔ بیٹے، اپنا سیدھا ہاتھ استعمال کرو، اس طرح شیطان تمہارے ساتھ نہیں کھائے گا۔ ڈش اٹھاؤ۔ سلاد دو ذرا۔ بس ختم ہو گیا ہے؟ رک جاؤ،
جتنا خدا سے دور ہوتے چلے جاؤ گے میں تم سے نزدیک ہوتا چلا جاؤں گا. سنیں چائے سادہ لیں گے سبز؟ سادہ چائے. ہیلو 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 کون ہے؟ ایسا لگتا ہے لائن کٹ گئی. جواب ہی نہیں. بے وقوف تم نے اس کی بات پر یقین کر لیا. ظاہر ہے وہ تمہارے سامنے اپنے دوست سے باتیں نہیں کرے گی. یہ ان دونوں کے درمیان کوڑ ہے. میں قسم کھاتی ہوں کسی نے جواب نہیں دیا. وہ تمہیں بے وقوف بنا رہی ہے. دیکھو کیسے بچتی ہے جب تم پوچھتے ہو. یہ ہمیشہ رانگ نمبر ہی کیوں آتا ہے یا کوئی جواب کیوں نہیں دیتا جب تم جلد گھر آ جاتے ہو؟ بے وقوف مت بنو. اوہو یہ تمہاری دوست بھی ہو سکتی ہے. اس نے میری آواز سنتے ہی لائن کاٹ دی ہو. مجھے کیا پتا کہ تم رات دیر تک کہاں رہتے ہو. کہتے ہو دوستوں کے ساتھ ہو, یہاں ہو وہاں ہو. کیا تمہیں مجھ پر اعتماد نہیں؟ اگر نہیں تو مجھ سے شادی کیوں کی؟ طلاق دو مجھے. پھر مجھے ابھی طلاق چاہیے. مجھے ابھی طلاق ہو. دراصل یہ لوگ ایک دوسرے کے قابل ہی نہیں. مجھے میرے پہلے ہدف کی طرف واپس بھیج دو. وہ کسی لڑکی کو دیکھنے کا چانس ضائع نہیں کرتا اور یہ مجھے پاگل بنا رہا ہے. مجھے پتا نہیں تھا کہ یہ اتنا سمجھدار ہے. مجھے سخت ناپسند ہے کہ مرد نہ محرم کی جانب نہ دیکھیں اور خدا کی اطاعت کریں. مجھے نہیں پتا کہ سگریٹ پینے میں کیا اچھا ہے. اب سے اس کی عادت ہو جائے نوجوانوں کو بے وقوف بنانا بہت آسان ہے. ہاں بھائی کیا حال ہے؟ کیا پیا ہوئے؟
बियर? वॉट का ऑरेंज? लाल शराब? क्या मुझे लेमन जूस मिलेगा? जूस? क्या तुम यहाँ जूस पीने के लिए आए हो? क्या तुम हमेशा शराब नहीं पियोगे? तुम गाजर या मूली का जूस क्यों नहीं लेते? सबसे अच्छा है कि तुम दूध का गिलास पी लो। तुम ऐसे शराब क्यों नहीं पीते? ये हल्की है, कोई नुकसान नहीं होगा। हाँ ये सही है कि शराब हल्की होती है। चलो एक गिलास शराब। हम इस तरह मुतमईन करते हैं, इसके बाद बहुत आसान है। क्या ये अखबार पढ़ने का वक्त है? एक दफा उन खूबसूरत लड़कियों की तरफ देखो, वो यकीनन इसीलिए यहाँ बैठी हैं कि उन्हें देखा जाए। देखो तुमने उनकी तवज्जो कैसे हासिल कर ली। तुम हमेशा ही काबिल दीद रहते हो, कम से कम ब्लूटूथ से मैसेज ही भेज दो, अब किसका इंतजार है। चलो उन्हें अपना नंबर ब्लूटूथ के जरिए ही भेज दो। उस स्मार्ट लड़के की जानिब देखो, वो तो तुम्हारी तरफ से आंखें ही नहीं हटाता। देखो देखो वो लड़का हमें देख रहा है, वो भी एक नाकाम लड़का होगा और उसको इसके अलावा कुछ और करने को नहीं होगा। तुम्हें वो बहुत संजीदगी से देख रहा है, वो अच्छा लड़का लगता है। वो हमें ब्लूटूथ से मैसेज भेज रहा है। वो एक मजबूत शोहर दिखाई देता है। चलो इस बात से फायदा उठाओ, किसी को नहीं पता चलेगा। क्या तुम दोनों कुंवारी ही रहना चाहती हो? मैंने सोचा था कि उन्हें बेवकूफ बनाना मुश्किल होगा, लेकिन मैंने उसको लड़कियों में लगा दिया। अच्छा मुझे बताओ कि क्या मैं उसकी बहन को बहकाने के लिए जाऊं? तुमने उसकी बहन को बहका दिया है, दोनों को एक ही दिन में? कैसे बेवकूफ है ये। लगे रहो। ये तो सिर्फ आजान है, अभी नमाज में आधा घंटा बाकी है। अभी सारा कुछ देर आराम कर लो, कुछ देर बाद उठ जाना। तुम जितना खुदा से दूर होते चले जाओगे, मैं तुम्हारे नजदीक होता चला जाऊंगा।
पढ़िए बेटे, सोने से पहले क्या पढ़ते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सैकड़ों दफा समझाया, फिर उसी किस्म की जाहिलाना हरकतें करती रहती हो। जाहिल मैं हूँ कि तुम? अब लड़ाई में हलवा तो नहीं बांटा जा सकता, उल्टी सीधी बातें करती जाहिल हो रहा हूँ। इसके साथ साथ इसका मुकद्दर भी सो गया। بسم الله أعوذ بالله من الخبث والخبائث. تم جتنا خدا کو بھولتے جاؤ گے میں تمہارے نزدیک ہوتا چلا جاؤں گا. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله. کیا تم نماز پڑھنے کے لیے جاؤ گے؟ تم کبھی سنجیدہ نہیں ہو سکتے. کیا تم اپنے کل کے سالانہ امتحان کے بارے میں بھول گئے ہو؟ تمہیں امتحان میں اچھے گریڈ حاصل کرنا ہے تاکہ تم کالج جا سکو. ابھی نماز میں بہت وقت ہے, تمہارے پاس وجہ ہے اس کے لیے. پہلے اپنی تیاری مکمل کر لو, پھر عبادت کے لیے چلے جانا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. تم مجھے بھگا رہے ہو بے وقوف, اذان ابھی ختم ہوئی ہے, تم نماز کے لیے بہت جلدی کر رہے ہو. کیا تم جا کر مسجد کھولنا چاہتے ہو؟ اپنے قیمتی وقت کی قدر کرو, تھوڑے سے صفات اور پڑھ لو, ہمارے لیے امتحان میں کام آئے. اعوذ باللہ. تم نے اسے نماز کے لیے کیسے جانے دیا؟ تم اسے امتحان کے ذریعے بھی نہیں روک سکے. وہ بے وقوف مجھے بھگانے کی کوشش کر رہا ہے. وہ خدا پر مضبوط اور مکمل ایمان رکھتا ہے, میری کوئی ترکیب نہیں چل سکی. بے وقوف جاؤ, اسے پکڑو, اسے اپنے امتحان میں مشکل سوالات یاد دلاؤ, جلدی کرو. اے ابن آدم, تم مجھے اپنی عبادات سے تباہ کر رہے ہو, تم مجھے برباد کر رہے ہو. تم دونوں نوجوان یہاں اکیلے ہو تو پھر میں کہاں جاؤں؟ یہ کیا تم اونگ رہے ہو؟ کیا یہ سونے کا وقت ہے؟ چلو تھوڑا اور جاگ لو, ابھی تو مزہ شروع ہوا ہے. چلو اب کچھ انجوائے کرنے کے لیے ڈھونڈ لو. چلو دوست اب سوتے ہیں. تمہیں یاد نہیں تمہیں کل بہت کام کرنے ہیں. یا اللہ فجر ہونے والی ہے, اب نماز پڑھ کے ہی سوتا ہوں. رکو رکو, ابھی تو نماز میں آدھا گھنٹہ ہے, صوفے پر تھوڑا آرام کر لو, صرف 10 منٹ کے لیے. مت گھبراؤ, نماز نہیں چھوٹے گی. سوتے رہو یا ابن آدم, تم کبھی بیدار نہیں ہوگے.
پاگل مت بنو، یہ اچھا لڑکا بھی ہو سکتا ہے۔ دیکھو یہ کیا چاہتا ہے، گھبراؤ مت، یہ تمہیں نقصان نہیں پہنچائے گا۔ ٹھہرو، اسے اپنا نمبر دینے میں جلدی نہ کرو، ابھی اسے آمادہ ہونا۔ دیکھو تم نے اسے کتنا غلط سمجھا تھا، یقیناً تمہاری مدد چاہتا ہے، چلو دیکھو اگر تم اس کی مدد کر سکو تو۔ بس گئی کام سے۔ شعبان ختم ہونے کو ہے، رمضان دروازے پہ دستک دے رہا ہے، کیا تم رمضان کے لیے خوش ہو؟ کیا تم مجھے یاد رکھو گے جیسا کہ میں تمہاری کمی محسوس کروں؟ چلو میں تمہیں تجویز دیتا ہوں کہ رمضان میں اپنی نمازوں، تلاوت قرآن اور نماز شب کے ذریعے اچھا بننے کی کوشش مت کرنا۔ چلو اگر تم دن میں روزے رکھ بھی لو تو رات کو انجوائے ضرور کرنا، اس میں کچھ غلط بھی نہیں ہے۔ پورا دن روزہ رکھنے اور اپنے آپ کو بچانے کے بعد شام میں آرام کرو، اپنے دوستوں میں رہو، تمباکو نوشی کرو اور بازاروں میں جاؤ۔ رمضان گھومنے اور خریداری کرنے کا بہت اچھا موقع ہے۔ کیا تم واقعی ان سب چیزوں کو چھوڑنے میں سنجیدہ ہو کہ بازاروں میں نامحرموں کو نہ دیکھو بلکہ عبادت میں مصروف رہو؟ اور اے لڑکیوں، تمہیں عید اور شادی کی تقریبوں کے بارے میں سوچنا چاہیے کہ رمضان میں کم قیمت اشیاء خریدنے کا بہترین موقع ہے۔ میں لوٹنے کے بعد تمہیں ایک اچھا انسان نہیں دیکھنا چاہتا، میں جا رہا ہوں چند دن کے لیے اور دوبارہ لوٹ کر آؤں گا عید کے موقع پر۔